तकरीबन आधा नवंबर गुजर चुका है। हाँ जी, तकरीबन आधा नवंबर आ चुका है। दिसंबर की छुट्टियां आने वाली हैं। बहुत सारे लोग इस वक्त अपनी छुट्टियों को प्लान कर रहे होंगे, बाहर जाना होगा, कैसे जाएंगे। पासपोर्ट जिन्होंने बनने के लिए दिया है 3-3 4-4 महीने हो गए हैं, पासपोर्ट उनके आ नहीं रहे हैं। जिन्होंने अभी बनने देना उनका पता नहीं क्या होगा, लेकिन खैर वसूल बहुत मुश्किल हो रहा है। ऑन अ सीरियस नोट, अब कायमा कमेटी ने यह मामला उठाया है। डीजी पासपोर्ट ने 15 दिसंबर तक मुल्क भर में पासपोर्ट का जो बैकलॉग है उसको खत्म करने की, उसको जीरो करने की कहनदही करा दी ऐसा है। ही और कल सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला का इजलास हुआ, जिसमें डीजी इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट ने ब्रीफिंग भी दी। उन्होंने बताया कि 20 साल पुरानी मशीनें और 30 साल पुराना सॉफ्टवेयर चल रहा था, हमने ये दोनों ही तब्दील कर दिए हैं। मतलब कमाल है। अब कम हमने कर दिए, 20 और 30 मिला के 50 साल पुरानी हम ज़िंदगी जी रहे थे। उनका ये भी कहना था कि पहले हमारी सलाहियत के मुताबिक 75,000 पासपोर्ट रोज़ाना प्रिंट होते थे, अब सलाहियत बढ़ाई है। और डीजी साहब ने ये भी बताया कि मजमूई तौर पर 2,20,000 पासपोर्ट पेंडिंग है अभी भी। इसी हवाले से हम बात कर लेते हैं ज़रा। पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा सेनेटर सहर कामरान साहबा हमारे साथ मौजूद हैं। सहर कामरान साहबा, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम, गुड मॉर्निंग। अच्छा, अब वो खुद अपने मुंह से बता रहे हैं कि जी हम 30 साल पुरानी मशीन इस्तेमाल कर रहे थे और 20 साल पुराना ये मामला। अब कल कौमी असम्बली कमेटी के इजलास में जो कुछ हुआ आपके सामने, डीजी पासपोर्ट ने अब मज़ीद 1 माह का वक्त मांगा है। माजी में ऐसी मिसाल हमें मिलती है कि इतना ज़्यादा बैकलॉग आया हो? देखिए, इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है। ये मेरा कॉलिंग अटेंशन था, जो कि जुलाई में कौमी असम्बली में जब ये रेस हुआ तो उस वक्त जो जवाब मिला हम उससे मुतमईन नहीं थे। ये मेरा और जो है मेंबर नेशनल असम्बली रफ़ीउल्लाह का जॉइंट जो है वो कॉलिंग अटेंशन नोटिस था। तो वही नोटिस जो है वो फिर रेफ़र हो गया कायमा कमेटी बराए दाखिला को, और आज वो जो है उनके एजेंडे पे था। तो मैंने इस पे रेज़ किया अपने कंसर्न्स के ये कोई तरीका नहीं है कि हम जो है वो अपने शहरियों के जो है मुस्तकबिल से खेल रहे हैं। बहुत से तालिब इल्म जो कि तालीम हासिल करने के लिए जाना चाहते हैं, वो मरीज़ जो इलाज के लिए जाना चाहते हैं, वो लोग जिनको एम्प्लॉयमेंट मिली है और वो जाके अपनी जॉब ज्वाइन करना चाहते हैं, या लोग उम्रे पे या जो है ज़ियारत पे अपने जो है मजहबी फरीज़े या टूरिज़्म या किसी रिश्तेदार से मिलने के लिए जाना चाहते हैं और उनको पासपोर्ट नहीं मिलता। तो ये बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल थी। और उस वक्त हमें ये बताया गया कि जी कभी इंक नहीं है, तो कभी लेमिनेशन के पेपर्स नहीं है, कभी मशीनें नहीं हैं। तो ये आज मैंने यही सवालात रेज़ किए कि आपकी स्ट्रेटजिक प्लानिंग क्या है? आप किस तरीके से ये मुमकिन बना सकते हैं कि ये जो बैकलॉग है आपका ये ख़त्म हो जाए और लोगों को बर वक्त जो है पासपोर्ट मिल जाए। और सबसे मुझे अफसोस इस बात पे हुआ जब डीजी पासपोर्ट ने ये कहा कि जी हमारे पास जो है वो अर्जेंट तो 1.5 लाख हैं पासपोर्ट जो कि पेंडिंग है अभी भी, और जो है जो नॉर्मल है वो 70,000 है। तो मैंने रेज़ किया इस बात को कि आपको सोचना चाहिए कि आपने लोगों को किस नहज पे लाके खड़ा कर दिया कि लोग जो है ज़्यादा जो है फीस और चार्जेस पे करके जो है अर्जेंट के लिए दरख्वास्त देने पे मजबूर हैं, क्योंकि नॉर्मल पासपोर्ट तो उनको मिल ही नहीं रहे, और अर्जेंट भी जब वो अप्लाई करते हैं तो उनको 2-2 ढाई-ढाई महीने अर्जेंट भी नहीं मिलता। तो ये बहुत ही जो है मैं समझती हूँ कि कैसी सूरत हाल थी जो कंसर्निंग थी। एक तरफ पता लगता है कि अनऑथराइज लोगों को जो है पासपोर्ट इशू हो गए, एक तरफ ये पता लगता है कि अफगान नेशनल्स को पासपोर्ट इशू करने वाले गैंग पकड़े जा रहे हैं। तो या बैरून मुल्क जो है उनके सऊदी हुकूमत ने 12,000 ऐसे पासपोर्ट जो है जब्त किए जो कि जी, अफगान नेशनल्स को इशू वैसे थे। सहर साहिबा, पासपोर्ट की कीमत में भी शदीद इजाफा हुआ है, जबकि ये एक चंद सफ़ों का किताबचा ही है। क्या कौमी असम्बली की कायमा कमेटी ने ये नुक्ता भी उठाया? नहीं, ये नहीं हुआ, क्योंकि एक्चुअली मेरे तो सवालात कई थे और मैं ये समझती थी कि क्योंकि मैं ही उस वक्त मौजूद थी एज अ मूवर, रफ़ीउल्लाह साहब आज नहीं थे। तो मेरा ये ख्याल था कि मैंने जो सवालात एक सीरीज़ में किए हैं मुझे उनका उस सीरीज़ में जवाब मिलेगा, लेकिन वो फिर जो है वो गुफ्तगू कहीं से कहीं डिस्ट्रैक्ट कर गई। और ये कहना कि जी ये ज़रूर मैंने कहा कि कौमी असम्बली में कहा था कि जब रेवेन्यू इतना जनरेट हो रहा है, और ये भी रेस किया कि भाई आप लोगों को मजबूर कर रहे हैं कि वो हायर फीस पे करें, लेकिन इससे ज़्यादा इस पे बात नहीं हुई। और मैं समझती हूँ शायद इन लोगों को एहसास भी नहीं है कि अवाम जो है किस कर्ब में मुब्तला हैं और किस तकलीफ से गुजर रहे हैं, और कितनी महंगाई है और कितना मुश्किल है पासपोर्ट का असूल, जो आपका राइट है, आपका फंडामेंटल राइट है। आपको जो है सफ़र करने की, आने जाने की मुकम्मल आपको सहूलत और आज़ादी यस। होनी चाहिए। लेकिन वहाँ तो मतलब सिचुएशन ही अलग थी। इतने जो है वो इश्यूज थे कि जिसके अंदर, और जो है मैं देख रही थी कि डीजी साहब जो है वो
سیکوینس میں جواب نہیں دے رہے ہیں. وہ جو ہے کوشش یہ کر رہے تھے کہ بات جو ہے وہ گفتگو مشینوں پہ ہو جائے, مشینیں ایسی آئی ہیں, مشینیں سب ہمارے پاس ایسی نہیں. مگر یہ تو بتائیں کہ آپ کو کیا پتہ نہیں تھا کہ آپ کے پاس کون سے سافٹ ویئرز ہیں, آپ کو یہ پتہ نہیں تھا کہ آپ کی مشینیں کتنی پرانی ہیں, اور اب یہ فیس بڑھائی ہے. مطلب میں سمجھتی ہوں کہ ریونیو تو آپ عوام سے لے لیتے ہیں, لیکن ان کو جو سہولت دینی چاہیے وہ نہیں دیتے. تو یہ ایشوز ہیں اور اس کو ہم ریز کرتے بھی رہیں گے, اور کوشش میری یہ ہوتی ہے کہ ہم جس ایشو کو ریز کریں اس کا کوئی نہ کوئی حل نکلے. اسی لیے آپ کو بتا رہی ہوں کہ یعنی پہلے اس کو جمع کرایا تو مہینہ تو ویسے ہی گزر جاتا ہے کہ آپ کے وہ آئے آرڈر آف دا ڈے پہ, پھر آرڈر آف دا ڈے پہ آیا تو جو ہے ایسا جواب نہیں تھا جس سے آپ مطمئن ہو, کیونکہ وہ تو وزیر داخلہ تھے ہی نہیں ہے. اور آج سیر صاحبہ مسئلہ یہ ہے کہ اس میں سوالات تو بہت نکلتے ہیں کہ ارجنٹ اگر 2-2.5 مہینے کے لیے جا رہا ہے تو پھر فیس واپس کریں, یہ بھی ایک ایشو ہے. لیکن اس سے پہلے میں آپ سے ضرور پوچھنا چاہوں گا کہ بڑا ہی اہم مسئلہ ہے, اور صرف ٹورزم کے پرپس سے نہیں, کسی کو علاج کے لیے باہر جانا ہے, کوئی کچھ تو آپ کو نہیں لگتا کہ عوامی مسائل جو ہیں ان پہ مزید فوکس ہونا چاہیے پارلیمان میں؟ بس صرف رسہ کشی ہوتی رہتی ہے صرف. ہمیں ہر قانون سازی پہ لے کے جو ہے نا, میں سمجھتی ہوں اسپیکولیشنس نہیں کرنی چاہیے. قانون سازی جو ہے وہ پارلیمان کا حق ہے, اور قانون سازی بھی اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ہر دفعہ ہم یہ سوچیں کہ اس کے پیچھے کوئی جو ہے وہ کوئی کانسپریسی تھیوری چل رہی ہے. نہیں, بہت سی چیزیں اب اگر آپ اس کی بات کر رہے ہیں کہ جو ہے وہ ججز کی تعداد بڑھ گئی یا 26ویں آئینی امینڈمنٹ آ گئی, تو آپ دیکھیں کہ ہمارے ہاں عدل و انصاف کا نظام کیسا ہے. ہمارے ہاں عدل و انصاف کا نظام ایسا ہے کہ لوگوں کو سالہ سال انصاف نہیں ملتا, اور جو ہے عدالتوں میں کیس, یعنی ابھی بھی سپریم کورٹ میں اس وقت تقریباً 60,000 کیسز, 59,191 جو فگر میں نے لیا تھا لاسٹ, کیسز جو ہیں وہ پینڈنگ ہیں. تو اگر جو ہے وہ ججز کی تعداد نہیں بڑھے گی, بینچز نہیں بنیں گے, آئینی معاملات آئینی کورٹس میں نہیں جائیں گے, تو وہ بس ایک چند پاپولر کیسز کے اوپر جو ہے ہیڈ لائنز بنتی رہیں گی اور ایک عام آدمی کو انصاف نہیں ملے گا. تو ہر جگہ پہ بہتری کی گنجائش ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ہم دہشت گردی کا سامنا کر رہے ہیں, لیکن ہماری عدالتوں سے جو ہے دہشت گرد جو ہے وہ رہا ہو جاتے ہیں, اور ایک عام آدمی جو ہے اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے, وہ انصاف کے لیے تڑپتا رہتا ہے, جان چلی جاتی ہے, بعد میں پتہ لگتا ہے کہ وہ بے گناہ ہے. تو یہ جو معاملات ہیں یہ بہت زیادہ توجہ مانگتے ہیں, اور ان پہ قانون سازی کرنا جو ہے یہ پارلیمان ہی کا کام ہے. اور ہم جو ہے ڈیفینیٹلی ان ایشوز کو ریگولرلی ریز کرتے ہیں جن کا تعلق براہ راست عوام سے, جیسے میں ابھی اپنے پاسپورٹ کی بھی بات کی, یا دیگر اس طرح کے معاملات ہیں, تعلیم کے ہیں, عوامی فلاح کے ہیں, وہ تمام معاملات ہم جو ہے بار بار جو ہے ایوان میں ریز کرتے ہیں. جی بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ہم بار بار عوام میں ریز کرتے ہیں. جی سہر صاحبہ, انصاف کی بات ہے. جی بالکل, لیکن آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ پینڈنگ کیسز کی تعداد بھی بہت زیادہ ہے, لیکن اصل ایشوز تو یہی ہے نا کہ عام آدمی کو اس کے بنیادی حقوق ہی نہیں مل رہے. یہاں ایک ایسا معاشرہ جہاں گلی گلی میں سیاسی قائدین ہیں, سیاسی دفاتر ہیں, سیاسی رہنما موجود ہیں, پورا سیاسی سٹرکچر موجود ہیں, وہاں کے ایوانوں میں آواز اٹھتی ضرور ہے لیکن دب بھی جاتی ہے. کیا واقعی حکومتیں اتنی بے بس ہو چکی ہیں کہ گراؤنڈ پر پرائس کنٹرول نہیں کر سکتی, بجلی نہیں دلوا سکتی, زائد نرخ پر کنٹرول نہیں کروا سکتے, سڑکوں کے گڑھے نہیں بھروا سکتے؟ یہ جو سیاسی طرز عمل رائج ہے, اس کے ساتھ میرے اور آپ کے بچوں کا مستقبل محفوظ سمجھتی ہیں آپ؟ دیکھیں, یہ تمام مسائل, انفلیشن, پرائس کنٹرول, یہ تمام چیزیں ایوان میں ریز ہوتی ہیں. ابھی ہم جس طریقے سے آپ یہ دیکھیں انٹرنیٹ کنٹرول ہے, یا ہم ایک کائنڈ آف سینسرشپ کا سامنا کر رہے ہیں, یہ تمام ایشوز ہیں جو ہم ریگولرلی پارلیمان میں ریز کرتے ہیں. اور بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آرڈر آف دا ڈے پہ ہماری بزنس ہوتا ہے اور وہ جو ہے لیپس کر جاتا ہے اور وہ ٹیک اپ نہیں ہوتا. تو یہ سچویشن جو ہے اس کے اندر میں کہوں گی کہ ہم کسی ایک شخص کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے, لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اوور آل سچویشن کیا ہے. اوور آل جو پولرائزیشن ہے معاشرے کے اندر وہ ایوانوں میں بھی پہنچی ہوئی ہے, وہ ہر ادارے میں پہنچی ہوئی ہے, اور اس کا جو ہے اثر بھی میں سمجھتی ہوں ہر سطح پہ ہو رہا ہے. اب پارلیمان کا بھی آدھا سے زیادہ وقت جو ہے میں سمجھتی ہوں کہ جو ہے وہ ایک دوسرے کی تنقید یا مخالفت میں جو ہے صرف ہو جاتا ہے, اور شور شرابے میں وقت چلا جاتا ہے, اور اہم ترین جو قومی نوعیت کے معاملات ہوتے ہیں, عوامی فلاح کے معاملات ہوتے ہیں, وہ رہ جاتے ہیں.
تو یہ ہماری کوشش تو ہوتی ہے، یہ تو میں کہوں گی کہ ہر سطح پہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنی ذات سے بالاتر ہو کے، اپنے مفادات سے بالاتر ہو کے ان مسائل کا حل تلاش کریں، کیونکہ واپس جانا ہے، ایک پولیٹیشین کو تو جواب دینا ہے، ہر سطح پہ جواب دینا ہے، اپنی کانسٹیٹوئنسی میں بھی دینا ہے، عوام کو دینا ہے، اپنے ووٹرز کو دینا بالکل ہے، سیر اور پھر صاحبہ، اپنے آپ کو کیونکہ جو بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں، کیونکہ وقت ہمارے پاس محدود ہے، کیونکہ ہم اس حوالے سے آپ سے سوال تو بہت پوچھنا چاہ رہے تھے. تھینک یو سو مچ. آپ کا سوالات تو بہت سارے ہیں، اور وہ یہ کہ جو معاملہ ہے بہت زیادہ گمبھیر صورتحال اختیار کرتا جا رہا ہے، کیونکہ یہ اب سے نہیں بہت عرصے سے ہو رہا ہے. پہلی چیز. دوسری چیز، اگر آپ ارجنٹ کا کہہ کے بھی 2-3 مہینے میں دے رہے ہیں تو آپ ارجنٹ کی فیس واپس کر دیں. تیسری چیز، اب ایک نیا مسئلہ کھڑا ہو رہا ہے، اور وہ مسئلہ یہ کھڑا ہو رہا ہے کہ بہت سے ممالک اب جو یہ پیپر پاسپورٹ ہے اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے. ای ویزا تو ہم نے سنا تھا، اب ای پاسپورٹ کی پاسپورٹس بھی آ گئے ہیں، سامنے آ رہی ہیں. اب لوگ ترقی کر رہے ہیں نا، آگے کی طرف جا رہے ہیں، ہم پرچوں سے باہر وہ نہیں آ کر رہے ہیں نا، لیکن ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے لوگ کنفیوز ہو رہے ہیں کہ ہم پیپر والا ہی بنائیں یا پھر ای پاسپورٹ بنائیں. اور جنہوں نے پاسپورٹ اگر فرض کیجئے پیپر والا بنا لیا اور ان کے پاس آ گیا، اور اب کسی ملک میں ان کو مسائل درپیش ہے، خاص طور پہ دبئی میں جہاں پہ اس وقت ای پاسپورٹ کو بہت زیادہ ویلکم کیا جا رہا ہے، تو اس پہ بہت زیادہ نالج دینے کی ضرورت ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.